عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. صدق الله العظيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ہر غیبت کرنے والے تانے دینے والے کی خرابی ہے جو ماں جمع کرتا ہے اور اسے گن گن کر رکھتا ہے. شاید وہ خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کی ہمیشہ کی زندگی میں موجب رہے گا. ہرگز نہیں, وہ ضرور حطمہ میں جھونک دیا جائے گا. اور تم کیا سمجھے کہ حطمہ کیا ہے؟ وہ اللہ کی بڑکائی ہوئی آگ ہے جو دنوں تک جا پہنچے گی. بے شک وہ اس میں بند کر دیے جائیں گے, یعنی آگ کی لمبے لمبے ستونوں میں.